जनरल साहब आपसे शुरू करता हूँ। आप सेक्रेटरी डिफेंस भी रहे, लेफ्टिनेंट जनरल भी थे। एक चीज़ तो बड़ी क्लियर थी कि जो डीजी आईएसपीआर थे, नज़र आ रहा था कि कॉन्सेप्ट्स बड़े क्लियर, किसी चीज़ पे कोई एम्बिग्विटी नहीं थी। इट वाज आवर वे और द हाई वे, जो मर्जी उसको कह लें। आपसे मैं इसलिए शुरू कर रहा हूँ कि आप भी पिछले दिनों के फॉर्मूला लेके मार्केट में आए हुए थे कि कोई मिल जाए, कोई 2-2 साल का रिप्रोचमा हो जाए, कुछ हो जाए। क्या वो फॉर्मूला किसी से डिस्कस आपका हुआ था, जो आपका पीस फॉर्मूला था? और जिस तरह आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, टाइमिंग इसकी और इसकी कंटेंट, क्या इसके बाद कुछ ही किस्म का कोई शाइबा रह गया है कि ये जो करंट मिलिट्री रजीम है, इसका और इमरान खान का आपस में किसी किस्म का रिप्रोचमा नहीं हो सकता? क्या इसमें कोई शक रह गया अब? जी बिल्कुल कोई शक नहीं है। और बल्कि ये वो बात भी क्लियर होगी, कुछ लोग मेरे ऊपर ये तोहमत लगा रहे थे कि ये उधर से भेजे गए हैं या इधर से भेजे गए हैं। मैंने तो अपनी तरफ से मैंने हालात को देख लिया था और हालात आज बिल्कुल आश्कार हो गए हैं। पहले भी खैर क्लियर थे और अब मैं समझता हूँ, अब कुछ लोग समझते हैं दरवाजे बंद हो गए, बस अब बात करनी बंद कर दें। मैं समझता हूँ अब मौका है कि और भी ये बात करने की जरूरत है कि एक, जिसको आईटी की लैंग्वेज में कहते हैं ना, एक फायर वॉल बनाई जाए बिटवीन लार्ज ग्रुप ऑफ पीपल एंड एस्टेब्लिशमेंट्स। और एस्टेब्लिशमेंट्स मैं कह रहा हूँ, एस्टेब्लिशमेंट नहीं कह रहा। आपको पता है कि इंटर एस्टेब्लिशमेंट मसाइल भी खड़े हो गए हैं। आपने देखा है कि हायर जुडिशरी में क्या बातें हो रही हैं, नैब के मतलब क्या गुफ्तगू हो रही है, और जो बाकी जो इलेक्शन कमीशन वगैरह। तो ये एक मल्टी डायरेक्शनल कॉन्फ्लिक्ट जो है ये शुरू हो गई है। और जितने मैं कहता हूँ सिविल सोसाइटी के सोच समझ रखने वाले लोग हैं, उनको चाहिए कि ये देखें कि किस थ्रेशोल्ड पर चीजें जा रही हैं, और बजाय इसके खामोशी मुझे जुबैर आपसे जरा आप भी एक चीज बताएं, देन आई कम टू मुस्तफा आल्सो। वैसे भी मुस्तफा इज द यंगेस्ट, तो थोड़ा सा हम एडवांटेज ले सकते हैं इस बात का आप सबसे। ये मुझे बताएं कि आपके भी पार्लेज हुए थे, बल्कि वो पार्लेज जो आपने मेरे प्रोग्राम में ही बताया था कि बड़े मियाँ साहब और मरीम नवाज के कहने पे आप जाके मिले थे जनरल बाजवा से, बाद में वो आपके गले में उल्टा पड़ गया, आपकी सियासत ही बदल गई। यू आर यूज्ड टू डीलिंग विद द आर्मी। जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और उसकी टाइमिंग, और क्लियरली जो DGISPR थे वो वेल प्रिपेयर्ड थे इन द सेंस कि उनको पता था कि 9 मई से 48 घंटे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही, 9 मई की बातें तो होंगी। तो बाकायदा 9 मई की बड़ी एक स्लिक प्रोडक्शन भी थी, उस पूरे वाक़या के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री बनी हुई थी, जिसके एंड में बड़ा एक मीनिंगफुल जुमला शंदाना गुलजार का लगाया हुआ था, इमरान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, समथिंग लाइक दैट। तो ये एक बड़ी स्लिक प्रोडक्शन भी थी, सो दे वर रेडी फॉर इट एंड क्लियरली इट वाज अ वेल थॉट आउट प्रेस कॉन्फ्रेंस। एंड गोल आपको क्या लग रहा है? एक तो हो गया कि डिस्पेल कर दिया इंप्रेशन के कोई गुफ्तगू नहीं हो रही, लेकिन आज के बाद क्या पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करने का आपको मैसेज नजर आया है कि फौज आएगी एस्टैब्लिशमेंट कि हम पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करें PTI से, कि आपके ख्याल में डायलॉग के दरवाजे बंद हो गए हैं? देखें, अभी तक तो जैसे महसूस हो रहा था कि चैनल के दरवाजे खुले हैं, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि फरवरी 8 के जो इलेक्शन के रिजल्ट्स थे उस पर तकरीबन यूनानिमस के PTI जीती थी, और बड़े ओवरवेलमिंग तरीके से जीती थी, डिस्पाइट द फैक्ट कि वो एक ज़ाहिर है मुश्किल तरीन एक वक्त था उनके लिए। सिंपल भी ले लिया, कोई भी चीज़ सही नहीं थी। DG ने बाकायदा उन्होंने तो अपने फिगर्स दिए हैं जिसके मुताबिक 30% वोट इधर पड़ा है, 70% उधर पड़ा। तो उन्होंने कहा ये छोड़ दें इस बात को, वो नहीं मानते। That is not the way to review the democratic process. अभी US में इलेक्शंस होंगे तो 47%, 48% अगर वो वोटिंग होगी, तो जो हारने वाला वो ये तो नहीं क्लेम कर सकता कि जो 52% जिसने वोट नहीं डालें वो मेरे थे, इसका मतलब है। तो आई थिंक मैं जो पॉइंट कह रहा था ना कि वो जो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ थी PTI की, वो ये थी कि वो ये क्लेम कर रहे थे, जिससे मैं बिल्कुल 100% इत्तेफाक करता हूँ कि दे वर बाय फार द लीडिंग पॉलिटिकल पार्टी इन द फरवरी 8 इलेक्शंस, चाहे वो जिस तरह से भी आप उसको देखें। अगर वो एक्सेप्ट नहीं होगी तो जाहिर सी बात है, इसका मतलब ये है कि टॉक्स या कोई ऐसी उम्मीद रखना कि जिस चीज़ को रिकग्नाइज करके कि जी इमरान खान एक पावरफुल, सबसे पावरफुल विद द बैकिंग ऑफ द पीपल, वो अगर एक लीडर है, और ये हमारी तारीख में पहली दफ़ा नहीं हो रहा। एक वक्त था शेख मुजीबुर रहमान को भी हमने कहा था कि नहीं उनके पीछे कोई भी नहीं है, और फिर हमने रिजल्ट देखे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर, खुद मियां नवाज शरीफ को 3 दफ़ा यही कहा गया कि जी वही ये आर्गुमेंट्स। तो व्हाई दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों? जी
اس کا جو ایک پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے لیے یہ بڑا پورے پاکستان کے لیے اچھا ہوتا اور ہوگا اگر پوسٹ میں 9th اس کی کریڈیبلٹی قائم کرنے کے لیے، اور جنہوں نے بھی کیا ان کو سزائیں دینے کے لیے، جنہوں نے بھی قانون توڑا ہے ان کو سزائیں، لیکن اس کا پروسیس 1 سال پہ کسی نے بھی آگے چلتے ہوئے نہیں دیکھا۔ پلس ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بہت سے جو لیڈرز تھے پی ٹی آئی کے، وہ جب آ کے انہوں نے پریس کانفرنسز کیں تو پھر ان کے اوپر الزام نہیں لگا۔ سو آر وی گوئنگ ٹو بی سلیکٹیو اباؤٹ اٹ؟ اور یہ میری سجیشن ہوگی پھر سلیکٹیو نہ ہونا، پھر کھل کے ہوں، کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جو آ کے کنڈیم کر دے اور پریس کانفرنس کر کے آئی پی پی کے اس میں پہنچ جائے جو بھی ان کا وہ انوگریشن۔ تو کیا لیکن مصطفیٰ اس سے پہلے ذرا یہ بھی سن لیں کہ جب ان سے یہ بھی سوال ہوا بات چیت کا، تو بات چیت کی کیا شرائط ہیں، کیا ہے، مطلب کہ نہ کرنے والی گل ہوئی، ذرا سنائیں ذرا بات چیت پہ کیا بات ہوئی۔ اگر کوئی سیاسی سوچ اور کوئی سیاسی لیڈر اور کوئی سیاسی ٹولہ اپنی فوج میں حملہ آور، عوام اور فوج کے درمیان نفرت، اور اسی فوج کے جو قوم کی فوج ہے، اسی قوم کے شہیدوں کی تضحیق کرے، اسی قوم کی فوج کے بارے میں دھمکیاں دے، پروپیگنڈا کرے، تو اس سے کوئی بات چیت نہیں کرے۔ ایسے سیاسی انتشاری ٹولے کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے کہ وہ صدق کے دل سے معافی مانگے قوم کے سامنے، اور یہ وعدہ کرے کہ وہ نفرت کی سیاست کو چھوڑ کے تعمیری سیاست میں حصہ لے۔ اور ویسے بھی جو بات چیت ہے وہ سیاسی پارٹیز کو آپس میں زیب دیتی ہے، اس میں فوج یا ادارے بالکل مناسب نہیں ہے بات چیت میں۔ ایسی سیاسی انتشاری ٹولہ جو آپ کے سامنے جو کچھ کر رہا ہے اور کرواتا آ رہا ہے، اس کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، ہم نہیں کر سکتے۔ اور کہ جی پہلے آپ معافی مانگیں صدقے دل سے، پھر آپ پازیٹیو پالیٹکس پہ آ جائیں، پارٹی سے بات کریں، ویسے بھی پھر اینڈ میں پھر مور اوور آیا کہ اگر آپ ایسے ہیں تو پھر تو بات چیت ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ کے خیال میں کیا میسیج تھا آج کہ اگر بات چیت کرنی ہے تو ہماری ٹرمز پہ ہوگی، یا بات چیت از ایکچولی آؤٹ آف دا ونڈو؟ جہاں تک مالک بھائی سیاسی جماعتوں کا انہوں نے کہا کہ ان سے بات کی جائے، یہ میرے خیال سے ضمناً انہوں نے ذکر کر دیا سیاسی جماعتوں کا۔ آپ میں جو اس پروگرام میں شریک ہیں یا جو لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، ان سب کے علم ہے کہ سیاسی جماعتوں کے اختیار میں کتنی چیزیں بلا اختیار سیاسی جماعتیں ہیں جو بغیر مینڈیٹ کے بٹھا دی گئی ہیں، ان کے اندر تو بات کرنے کی جرت بھی نہیں ہے، تو ان کو تو آپ ایک سائٹ پہ رکھیں۔ ان کا میسج یہی تھا کہ ہم بات چیت بالکل نہیں کریں گے، اور اس کا بھی ایک پس منظر جہاں 9 مئی ہوا وہ تو چلے اپنی جگہ پر، لیکن پھر ایک پس منظر یہ بھی ہے مالک بھائی کہ آج سے تقریباً شاید 2-2.5 ہفتے قبل عمران خان صاحب سے کچھ صحافی ملاقات کرنے گئے، اور پھر جب وہ باہر آئے اور یہ خبر پھر بعد میں پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے شیئر کی گئی، جو ڈائریکٹلی کانفرنٹیشنل خبر تھی جنرل عاصم منیر کے متعلق، اس کے اندر الفاظ انہوں نے جو استعمال کیے وہ کچھ یوں تھے کہ میں چھوڑوں گا نہیں، اور پھر ٹیلی گراف کا آرٹیکل بھی آ گیا، تو آج سے 4 دن پہلے ٹیلی گراف کے اندر آرٹیکل بھی آ گیا۔ تو اب یہ کنفیوژن میرے ذہن میں تو کم از کم بالکل نہیں ہے کہ پاکستان میں ایک پاپولر شخصیت اور ایک طاقتور شخصیت، پاپولر ورسز پاورفل، پاپولر ورسز پاورفل، اب دونوں کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے وہ ایک خطرناک انتہا کو پہنچ چکی ہے، اور یہ خطرناک انتہا ماضی میں ہم نے جب بھی دیکھی تو اس کے نتائج اچھے نہیں نکلے۔ لودھی صاحب نے جو بھی اپنی کوشش کی اس سے قطع نظر جو بات جس سے میں ایگری کرتا ہوں وہ یہ کہ ہماری سوسائٹی، ہمارا معاشرہ پہلے ہی بہت پولرائزڈ ہے، اور اس پولرائزڈ معاشرے میں جب ریلیشن شپ اس خطرناک انتہا کو پہنچ جائے تو پھر آگے خطرہ ہی۔ میں ایک چیز سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ ساری گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جو سٹینڈ آف ہوا ہے دونوں کے درمیان میں، اسٹیبلشمنٹ، عمران خان، سارا سب کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے یہ کلیش نہیں اچھا، سب کچھ ہے۔ آج پریس کانفرنس میں اتنا اس کو فلیگ کرنے کا کیا مقصد تھا؟ کیا یہ فیلنگ ہو رہی تھی کہ اسٹیبلشمنٹ نہ کمزور دکھ رہی ہو کیونکہ لوگوں نے پھیلایا ہوا تھا کہ جی ہمیں اپروچ کر رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، میسنجرز آ رہے ہیں لیکن ہم نہیں بات کر رہے، سم لائک دیٹ؟ کیا یہ پریشر بن رہا تھا کہ نہیں کہیں کمزوری نہ لگے؟ دیکھیں کمزوری ایک تو 9 مئی کے حوالے سے سوال تو اٹھنا شروع ہوئے ہیں، اور وہ خود بھی شاید ان سوالات کا سامنا کر رہے ہوں کہ جناب 1 سال گزر گیا اور آپ کے بقول یہ ان 1 سال کے اندر ہوا، اور پھر نتائج کیا ہیں؟ ایک طرف بہت بڑا نیریٹو ہے جو تحریک انصاف نے جس کو تشکیل دیا کہ جی یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، اور دوسری طرف حقائق ہم سب کے سامنے بھی ہیں۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چیز کے اوپر جو سوچنے سمجھنے والا طبقہ ہے, جو کلٹ فالوئنگ سے جس کا تعلق نہیں ہے, وہ سارے اس چیز کے اوپر ایگری کرتے ہیں کہ جو 9 مئی کے جو پرپیٹریٹرز تھے ان کو سزا ملنی چاہیے. لیکن ساتھ یہاں پر مالک بھائی ایک اور سوال بھی کھڑا ہو جاتا ہے. اب انہی کی پریس کانفرنس کے اندر انہی کے میں آپ کو الفاظ سناتا ہوں. انہوں نے کہا کہ کرنے اور کرانے والے, اب یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے اور قانونی نقطہ نظر سے بھی دی تھی کیپٹل ہل کی بھی. جی ہاں, کہ کیپٹل ہل پہ جب ہوا تو کروانے والے بھی کرنے والے بھی سزائیں ہو رہی ہیں, سب کچھ ہو رہا ہے. اب اس میں جو کرانے والے جو جس کے اندر پولیٹیکل لیڈرشپ بھی آتی ہے اور جس کے اندر شاید ان کے اندر اپنے یونیفارمڈ آفیسرز بھی تھے, انہوں نے کہا کہ ہم نے درجنوں لوگوں کو نوکری سے فارغ کیا. تو اب وی ڈونٹ نو کہ ویدر اٹ واز کہ لیپس آف ڈیوٹی جس کی وجہ سے انہیں فارغ کیا گیا یا کسی اور وجہ سے انہیں فارغ کیا گیا. تو یہ حقائق ابھی ہمارے سامنے نہیں ہے.